بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونبثه. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ناظرین، آخرت پر ایمان کا یہ مبارک سلسلہ جو چل رہا ہے، آج کی مجلس میں آپ کے سامنے ہم ترازو سے متعلق گفتگو کرتے ہیں، قیامت اور قیامت کے دن سے متعلق جن چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے، علماء عقیدہ کے نزدیک ان میں ایک چیز ترازو پر بھی ایمان ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے والوزن یومئذ الحق، اس دن یعنی قیامت کے دن وزن کا رکھنا، ترازو کا رکھنا حق ہے، اعمال کا وزن کیے جانا حق ہے. دوسری جگہ اور اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ونضع الموازین القسط لیوم القیامة، قیامت کے دن ہم انصاف کے ترازو رکھیں گے. ان دلائل اور اس قسم کے بہت سے دلائل جو قرآن اور حدیث میں وارد ہیں، کہ ان کی وجہ سے، ان کی بنیاد پر علماء عقیدہ کا یہ متفقہ طور پر فیصلہ ہے کہ قیامت کے دن جو امور پیش آئیں گے اور جن کے اوپر ہمیں ایمان لانا چاہیے، وہ حساب اور کتاب کے ساتھ ساتھ بندوں کے لیے ترازو کے رکھے جانے پر بھی ایمان ہے. چنانچہ وہ حدیث جو بڑی مشہور ہے اور علماء کے نزدیک حدیث جبرائیل کے نام سے جانی جاتی ہے، اس کے اندر ہے کہ جب حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ مل ایمان، تو آپ نے بیان فرمایا الایمان ان تؤمن باللہ والیوم الآخر والملائکت والکتاب والنبیین وتؤمن بالموت وبالحیات بعد الموت وتؤمن بالجنة والنار والحساب والميزان وتؤمن بالقدر خيره وشره. یہ حدیث مسند احمد اور مسند بزار میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے بسند صحیح مروی ہے، یعنی اس کے اندر یہاں پر اللہ پر ایمان لانے کو، اللہ کے فرشتوں پر ایمان لانے کو ایمان کا ایک رکن قرار دیا ہے، وہیں پر آخرت پر ایمان لانے کے سلسلے میں اس چیز کا بھی خصوصی ذکر ہے کہ تو جنت پر، جہنم پر، حساب پر اور میزان پر بھی ایمان لے آئے. اب سوال یہ ہے کہ اس میزان پر ایمان لانے کا معنی کیا ہے، ہم کس معنی میں ایمان لے آئیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ ہمارا اس پر ایمان ہونا چاہیے کہ قیامت کے دن بندوں کے نام اعمال، بلکہ خود بندوں کو ترازو میں رکھا جائے گا، جس کا وزن زیادہ ہوا، جس کا وزن بھاری رہا وہ تو کامیاب لوگوں میں رہا، اور جس کا وزن ہلکا ہو گیا فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ، یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو خسارے اور گھاٹے میں ڈالا ہے. اس سلسلے میں ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ دو قسم کے لوگ اہل سنت و جماعت کے منہج سے ہٹے ہوئے ہیں. کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ یہ حقیقت میں کوئی ترازو یا کوئی میزان نہیں رکھا جائے گا، بلکہ میزان کا معنی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس دن بڑے انصاف سے کام لے گا. حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ترازو کا ذکر فرمایا ہے، اللہ تعالی نے موازین کا ذکر فرمایا ہے اور وزن کے بھاری ہونے اور ہلکے ہونے کا ذکر فرمایا ہے، اس لیے حقیقت یہ ہے کہ اہل سنت و جماعت کے نزدیک کہ یہ ترازو رکھا جائے گا، ترازو اسی معنی میں ہوگا جس معنی میں ہم ترازو لیتے ہیں.
دوسرا گروہ یہ کہتا ہے کہ اس دنیا کے اندر جو چیز بھاری ہوتی ہے وہ نیچے ہو جاتی ہے اور جو چیز ہلکی ہوتی ہے وہ اوپر چلی جاتی ہے، اور قیامت کے دن معاملہ اس کے برعکس ہوگا کہ جو چیز بھاری ہوگی وہ اوپر کی طرف جائے گی اور جو چیز ہلکی ہوگی وہ نیچے جائے گی۔ یہ نظریہ بھی غلط ہے، اس لیے کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فمن ثقلت، اور حدیث شریف میں ہے فطاشت بہن لا الہ الا اللہ، لا الہ الا انہیں لے کر کے اڑا دے گا۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ دوسرے پلے جو ہلکے ہوں گے وہ اوپر جائیں گے نہ کہ نیچے جائیں گے۔ علی کل حال اہل سنت و جماعت کا یہ عقیدہ ہے، ہمیں اور آپ کو اس پر ایمان رکھنا چاہیے کہ قیامت کے دن ترازو رکھا جائے گا، اور وہاں پر بھی اس دنیا کے لحاظ سے جس طریقے سے جو چیز زیادہ ہوتی ہے وہ بھاری ہوتی ہے نیچے کی طرف جاتی ہے اور جو چیز ہلکی ہوتی ہے وہ اوپر جاتی ہے، یہی نظام وہاں پر بھی رہے گا۔ اس ترازو کی بہت سی صفات قرآن اور حدیث کے اندر مروی ہیں، سب سے پہلی صفت تو یہ ہے کہ وہ ترازو جو آخرت میں رکھا جائے گا وہ ہوگا تو ترازو ہی کی طرح ہوگا، لیکن وہ بہت ہی بھاری اور بہت بڑا ہوگا، اس کے بڑائی کا اندازہ ہم نہیں لگا سکتے ہیں۔ اس کا اندازہ اس حدیث سے لگائیے جسے امام حاکم رحمہ اللہ اپنی کتاب مستدرک حاکم میں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہم انہوں سے نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا توضع المیزان یوم القیامہ فلو وزن فیہ السماوات والارض لوسعت۔ سبحان اللہ، قیامت کے دن ترازو رکھا جائے گا، یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، قیامت کے دن ترازو رکھا جائے گا اور وہ ترازو اتنا بڑا ہوگا کہ اگر اس ترازو میں اللہ تعالیٰ آسمان کو اور زمین کو بھی وزن کرنا چاہے تو یہ ترازو آسمان اور زمین کو بھی اپنے اندر سمیٹ لے گا۔ وہ اتنا بڑا ترازو ہوگا کہ اسے دیکھ کر کے فرشتے، انسان نہیں، فرشتے پریشان ہو جائیں گے اور فرشتے کہیں گے یا ربی لمن یزن ھذا، اے میرے رب اس ترازو میں کس چیز کو تو وزن کرے گا، کون چیز وزن کی جائے گی؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا لمن اشاء من عبادی، میں اپنے بندوں میں سے جس کو چاہوں گا اس پر بھر دوں گا، اس کے نام اعمال، اچھے نام اعمال سے یہ ترازو بھر جائے گا۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ ترازو بہت ہی عظیم ہوگا۔ اسی طریقے سے اس ترازو کی جو دوسری صفت حدیث وغیرہ اور قرآن کے اندر مروی ہے وہ یہ ہے کہ وہ ترازو نہایت ہی دقیق ہوگا، اس معنی میں کہ جو چیز بھی آپ وزن کریں گے اس میں وہ ترازو بالکل فٹ اور صحیح بتائے گا، ایک رتی اور ماشے کا بھی اس میں فرق نہیں ہوگا، حالانکہ وہ ترازو اتنا بڑا ہوگا اس کے باوجود بھی وزن کے لحاظ سے اس کے اندر رتی اور ماشے کا بھی فرق نہیں ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے ونضع الموازین القسط لیوم القیامہ فلا تظلم نفس شیئا، انصاف کا ترازو ہم قیامت کے دن رکھیں گے، فلا تظلم نفس شیئا، اس ترازو میں جب اعمال وزن کیے جائیں گے تو اس وزن کے وقت کسی نفس کے اوپر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا، بلکہ وَإِن كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ، اور اگر ایک رائی کے دانے کے برابر بھی کوئی نیکی یا بدی ہوگی، ذرا غور کریں، وَإِن كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ، اگر رائی کے دانے کے برابر بھی کوئی چیز ہوگی تو اللہ تبارک و تعالی اس کو وزن کر لے گا اس میں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس ترازو کی دوسری صفت یہ ہے کہ وہ ترازو بالکل فٹ اور بالکل صحیح ہوگا، اس میں کوئی کمی اور کوتاہی نہیں ہوگی، وزن کرنے میں ایک رتی اور ایک ماشے کا بھی فرق نہیں ہوگا۔ تیسری صفت اس ترازو کی ہے کہ وہ ترازو دو پلڑے والا ہوگا، جس طریقے سے آج ترازو ہوا کرتا ہے، ایک دائیں طرف ہوگا اور ایک بائیں طرف ہوگا، اور دوسری چیز اس ترازو کو اللہ تعالیٰ نے ایک زبان دیا ہوگا۔ مجھے یاد ہے پرانے جو ترازو رہا کرتے تھے تو وہ جہاں پر اس کے دو پلے رہا کرتے تھے وہاں پر اس کے وزن کو سیدھا اور درست بتانے کے لیے درمیان میں نوکیلا ایک لوہا ہوا کرتا تھا، اور جب اوپر کے لوہے کے جب برابر آتا تھا تو اس کا معنی یہ ہے کہ وزن بالکل برابر ہے، تو اسے گویا ترازو کی زبان کہتے ہیں۔ تو وہ ترازو جو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن رکھے گا اس کے دو پلڑے ہوں
ہوں گے اور اس کی ایک زبان بھی ہوگی. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا قول امام بیہقی کی شعب الایمان کے اندر موجود ہے کہ انہوں نے بیان فرمایا نیکیاں اور بدیاں وزن کی جائیں گی, اچھائی اور برائی کا وزن ہوگا ایسے ترازو میں جس کے دو پلے ہوں گے اور اس کی ایک زبان ہوگی. تو کہنے کا مطلب ترازو کی صفت ہے, جیسا کہ حدیثوں کے اندر اور قرآن مجید میں اس کی صفت سے بات بیان کی گئی ہے. اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اس ترازو میں تولا کیا جائے گا, اس ترازو میں تولا کیا جائے گا. تو اس سلسلے میں دیکھیے, اس دنیا کے اندر تین قسم کے لوگ ہیں اور یہی تین قسم کے لوگ قیامت کے اندر بھی پائے جائیں گے. یومئذین یتفرقون, اس دن لوگ کیا فرقے فرقے اور گروپ گروپ میں بٹ جائیں گے. نیکیوں کا گروپ اور ہوگا, فاسقوں اور فاجروں کا گروپ اور ہوگا, کافروں کا گروپ اور ہوگا, اور وہ لوگ جو مومن ہیں ان میں اچھے اور برے ہیں ان کا گروپ اور ہوگا. تو اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کو تین گروپ میں وزن کے لحاظ سے تقسیم کرے گا. ایک گروپ جو نہایت ہی نیک اور صالح لوگوں کا ہے, اور ایک گروپ کافروں اور فاسقوں یا حد درجے کے فاسق اور فاجر لوگوں کا ہے, اور ایک گروپ عام مومنوں کا ہوگا. جہاں تک نیک لوگوں کا تعلق ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اعمال کو وزن کرے گا, ان کے نیکیوں کے بھی دفتر ہوں گے اور کچھ اور بھی دفتر ہوں گے. بتقاضائے بشریت اگر کوئی غلطی ہو بھی گئی ہوگی, لیکن ان دفتروں کا جو نیکیوں کے علاوہ کے دفتر ہیں ان کا کوئی وزن نہیں ہوگا. جو اصل وزن ہوگا کس کا ہوگا؟ ان نیکیوں کے دفتر کو ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے وزن صرف اس لیے رکھے گا کہ ان کے اوپر اپنا فضل ظاہر کرے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ان کے اوپر کتنا فضل کیا تھا, اور دنیا میں جو نیک عمل آئے تھے اللہ نے انہیں قبول کر لیا تھا, اور ان کی برائیوں کو نتجاوز عن سیئاتہم فی اصحاب الجنہ کے اندر انہیں شمار کیا تھا, ان کے برائیوں کو اللہ تعالیٰ نے درگزر فرمایا تھا. دوسرا گروہ جو کافروں کا ہوگا, مشرکین کا ہوگا, یا حد درجے کے فاسق اور فاجر لوگوں کا ہوگا کہ ان کے دل میں ایمان کی کوئی چنگاری ہی نہیں رہ جائے گی, تو ایسے لوگوں کے نیکیوں کا کوئی عمل نہیں ہوگا, صرف ان کی برائیوں کا عمل ہوگا. وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجْعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا, اگر ان کی نیکیاں کچھ ادھر ادھر ہوں گی بھی تو نیکیوں کا اللہ تعالیٰ کوئی وزن نہیں رہے گا. فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا, ہم اس کا کوئی وزن نہیں رکھیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اوپر حجت قائم کرنے کے لیے, ان کے اوپر یہ ثابت کر دینے کے لیے کہ دیکھو تمہارے نامۂ اعمال کو تمہارے سامنے تولا جا رہا ہے, اب تم خود ہی فیصلہ کر لو کہ آیا تم کس طرف جانے کے حقدار ہو, جنت طرف یا جہنم کی طرف. البتہ عام مومنین جو ہوں گے, جنہوں نے نیک عمل بھی کیے ہوں گے اور جن سے برائیاں بھی ہوں گی, ان کے اعمال ان کی نیکیاں تولی جائیں گی, ان کی برائیاں اور ان کے برے اعمال بھی تولے جائیں گے, اور اللہ تبارک و تعالی ہر ایک کا ایک وزن رکھے گا. نیک اعمال کے بھی وزن ہوں گے اور برائیوں کے بھی عمل ہوں گے. اب ہمیں یہ دیکھنا ہے اس سلسلے میں قیامت پر یعنی میزان پر ایمان کے سلسلے میں کہ آخر وہ کیا چیز ہے تولی جائے گی. آیا نیکیوں کو تولا جائے گا, بدیوں کو تولا جائے گا, یا نیکیوں اور بدیوں کے دفتر کو تولا جائے گا؟ دونوں چیزیں ہیں, نیکیوں کو تولا جائے گا, بدیوں کو تولا جائے گا, یا نیکیوں اور بدیوں کے دفتر کو تولا جائے گا. اسی طریقے سے یا یہ ہے کہ نیک لوگوں کو تولا جائے گا یا کہ برے لوگوں کو تولا جائے گا, آخر وہ کیا صورتحال ہوگی؟ یہ تین چیزیں ہیں, ایک تو نیکی ہے, ایک نیکی کرنے والے ہیں, اور تیسری وہ دفاتر ہیں جس میں نیکیاں لکھی ہوئی ہیں. اسی طریقے سے برائیاں ہیں, برائی کرنے والے ہیں, اور وہ دفتر ہیں جس میں برائیاں لکھی ہوئی ہیں. تو آخر ان میں کیا ہے جو چیز تولی جائے گی؟ آیا نیکیوں کو تولا جائے گا, آیا نیکی کرنے والوں کو تولا جائے گا, یا ان دفاتر کو تولا جائے گا
جن دفاتر کے اندر نیکیاں لکھی ہوئی ہیں، برائیوں کو تولا جائے گا، برائی کرنے والوں کو تولا جائے گا، یا ان دفاتر کو تولا جائے گا جن میں برائیاں لکھی ہوئی ہیں؟ قرآن اور حدیث پر نظر رکھیے تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ تینوں چیزیں تولی جائیں گی، نیکیاں بھی تولی جائیں گی، نیکیوں کے دفتر بھی تولے جائیں گے، اور نیکی کرنے والے بھی تولے جائیں گے. اسی طریقے سے اس کے برخلاف برائیاں بھی تولی جائیں گی، برائی کرنے والے بھی تولے جائیں گے، اور برائیاں جن دفتروں کے اندر لکھی ہوں گی ان کو بھی تولا جائے گا. کیوں آخر؟ وجہ کیا ہے؟ ایک چیز کے تولنے سے فیصلہ ہو جاتا، لیکن ساتھیو وہ قیامت کا دن ہے، وہ حشر کا دن ہے، وہ یوم الدین بدلے کا دن ہے. اس دن اللہ تبارک و تعالی انصاف کی کرسی پر بیٹھا ہوگا، اور اللہ تعالی سے بہتر عذر قبول کرنے والا اور حجت قائم کرنے والا کوئی نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی ہر اعتبار سے حجت قائم کرنا چاہے گا، بندے کو بھی تول کر کے، بندے کے نام اعمال کو بھی تول کر کے، اور بندے کے نیکی نیکیوں اور برائیوں کو بھی تول کر کے، گویا اللہ تعالیٰ ہر اعتبار سے ثابت کر دے گا کہ آیا اے میرے بندے تو جنت میں جانے کا حقدار ہے یا کہ جہنم میں جانے کا حقدار ہے. اس لیے حقیقت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس دن نیکیوں کو بھی تولے گا، نام اعمال کو بھی تولے گا، جیسا کہ اللہ تک کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد احادیث میں اس بات کا ذکر ملتا ہے. مثال کے طور پر ہم یہ دیکھیں کہ نام اعمال نیکیاں ہیں ان کو تولا جائے گا، وہ کیسے؟ صحیح بخاری کی وہ بڑی مشہور حدیث ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ کلمتانی حبیبتانی الی الرحمن، ثقیلتانی فی المیزان، خفیفتانی علی اللسان، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. دو کلمے ایسے ہیں، کلمتانی حبیبتان، جو نہایت ہی اللہ تعالیٰ کو بڑے محبوب ہیں. دو کلمے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بڑے محبوب ہیں، زبان پر بڑے ہلکے ہیں، البتہ ترازو میں بہت بھاری ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. اسی طریقے سے نام اعمال کو تولا جائے گا، اس کی کیا دلیل ہے؟ اس کی دلیل وہ مشہور حدیث ہے جو علماء کے نزدیک حدیث بطاقہ کے نام سے جانی جاتی ہے، جو سنن ترمذی وغیرہ میں حضرت عبداللہ ابن عمر عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے. وہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی اپنے تمام بندوں میں سے ایک بندے کو تمام لوگوں کے سامنے آواز دے گا، چنے گا اور اسے لے آئے گا، اور اس کے سامنے اللہ تبارک و تعالی اس کی بدیوں کے 99 دفتر پھیلا دے گا. ہر دفتر اتنا بڑا ہوگا جتنی دور اس کی نظر جاتی ہے. اللہ تبارک و تعالی اپنے بندے سے پوچھے گا، اے میرے بندے اس میں جو کچھ لکھا ہوا ہے کہیں وہ ناجائز تو نہیں ہے؟ اس میں جو کچھ لکھا ہوا ہے کچھ جھوٹ تو نہیں ہے؟ اس میں جو کچھ لکھا ہے ہمارے فرشتوں نے کہیں تیرے اوپر ظلم تو نہیں کیا ہے؟ لو بندہ کہے گا، اے اللہ تبارک و تعالی اس میں جو چیز بھی لکھی ہوئی ہیں ساری کی ساری چیز اپنی جگہ پر حق ہیں، کوئی بھی چیز غلط نہیں ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اس سے کہے گا، اے اللہ کے بندے تو اپنے نام اعمال کو تولنے کے لیے حاضر ہو جا. پھر اللہ اس سے کہے گا کہ اے بندے کیا تیری کچھ نیکیاں بھی ہیں؟ وہ کہے گا، اے اللہ تعالی ہماری کوئی نیکی نہیں ہے، جب اتنے بڑے گناہ ہیں اگر ہماری تھوڑی موڑی نیکیاں بھی ہیں تو وہ نیکیاں ان کے مقابل کیا کام دے سکتی ہیں؟ لیکن اللہ تعالی اپنی طرف سے ایک بطاقہ، ایک پرزہ نکالے گا، جو چھوٹا سا پرزہ ہوگا اس پرزے کو کہے گا، دیکھو یہ تیری نیکیوں کا پرزہ ہے، یہ 99 دفتر ہیں جو تیری برائیوں کے ہیں، اور یہ ایک پردہ ہے جو تیری نیکیوں کا ہے، لے اس کو اور جا اپنے نام اعمال کے پاس حاضر ہو، جہاں تیرا نام اعمال تولا جا رہا ہے، اپنے ترازو کے پاس جا کر کے حاضر ہو جا. وہ بندہ پریشان ہوگا، شرمائے گا اور کہے گا، اے اللہ تبارک و تعالی ان 99 دفتر کے مقابلے میں
اس ایک پرزے کی کیا اہمیت ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا لا ظلم اليوم، آج کسی کے اوپر ظلم نہیں کیا جائے گا، چنانچہ نہ چاہتے ہوئے بھی اللہ تعالیٰ کے حکم کی تابعداری میں وہ بندہ جب جائے گا اور عظیم ترازو جس میں آسمان اور زمین بھی تولے جائیں تو تول لیے جائیں، جب رکھا جائے گا اس ترازو کے ایک پڑلے کے اوپر جب بندے کے 99 دفتر رکھے جائیں گے اور دوسرے پلے کے اوپر جب ایک پرزہ رکھا جائے گا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس پلڑے کے اوپر وہ پرزہ رکھا گیا ہے وہ پلڑا تو بھاری ہو جائے گا اور 99 دفتر ہلکا ہو جائیں گے، اس لیے کہ اس پلڑے کے اوپر لکھا ہوگا لا الہ الا اللہ۔ تو اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ وہاں جہاں پر بندوں کے اعمال کے ثواب کو تولا جائے گا، اعمال کو تولا جائے گا، اس کی نماز کو تولا جائے گا، اس کے روزے کو، وہی اس دفتر کو بھی تولا جائے گا جس دفتر میں بندوں کی نیکیاں اور بدیاں لکھی ہوئی ہیں۔ اسی طریقے سے بعض حدیثوں سے پتہ چلتا ہے کہ خود بندے کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ تولے گا، اور ہم جانتے ہیں کہ یہاں انسان کی اہمیت اور انسان کا جو معنوی وزن ہوا کرتا ہے وہ انسان کی چربی اور گوشت سے نہیں ہوتا، وہ انسان کا جو وزن مانا جاتا ہے، اس کی بات کی جو اہمیت دی جاتی ہے، اس کی بات کا جو وزن ہوا کرتا ہے، اس کے کام کا جو وزن ہوتا ہے، وہ صرف اس کے جسم کی وجہ سے نہیں ہوتا ہے، وہ اصل اس کے اندر کیا جوہر پایا جا رہا ہے اس کی بنیاد پر ہوا کرتا ہے۔ بسا اوقات ایک بڑا موٹا تگڑا آدمی ہوتا ہے، پہلوان ہوتا ہے، وہ کوئی بات کہتا ہے لیکن لوگ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے، لیکن کوئی ایک اللہ کا بندہ مشکل سے 40-50 کلو کا ہوتا ہے، اگر وہ کوئی بات کہہ دیتا ہے تو پورا شہر اور پورا گاؤں اس کی بات کو بڑی غور سے سنتا اور بڑی اہمیت دیتا ہے۔ تو اس دنیا میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کا جو وزن ہے، لوگوں کی جو اہمیت ہے، لوگوں کی جو قیمت ہے، ان کے گوشت اور پوست کی وجہ سے نہیں ہے، ایسے ہی قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی بندے کے جسم کو بھی تولے گا، بندوں کے جسم کو بھی تولے گا، اور اللہ تعالیٰ ہر طریقے سے ثابت کر دے گا کہ یہ بندہ آیا جنت میں جانے کے لائق ہے یا جہنم میں جانے کے۔ چنانچہ صحیح بخاری میں، صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انہو لیاتی الرجل العظیم السمین یوم القیامہ، ایک بہت بڑا موٹا تندرست لحیم شہیم انسان اللہ تعالیٰ کے سامنے قیامت کے دن لایا جائے گا، لیکن لا یزن عند اللہ جناح بعوضہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اس کا وزن ایک مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہوگا۔ سبحان اللہ، اللہ کے رسول بیان فرمایا اگر تم اس کی دلیل چاہتے ہو تو پڑھو قرآن مجید میں فلا نقیم لہم یوم القیامت وزنا، ہم قیامت میں ان کا کوئی وزن نہیں رکھیں گے۔ مجھے ایک حدیث یاد آئی جو امام بخاری رحمہ اللہ اپنی کتاب العدل المفرد میں نقل کرتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جسم کے بڑے کمزور ٹیڑھی پٹلیوں والے تھے، ایک بار کسی سفر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں مسواک توڑنے کے لیے کہا، وہ درخت پر چڑھے اور اپنے تہبند کو سمیٹے، ایک ہلکی سی ہوا آئی تو ان کا پیر پھسلنے لگا، صحابہ کرام دیکھ کر کے ہنسنے لگے کہ دیکھو اس کی پنڈلیاں کتنی باریک ہیں، کتنی کمزور ہیں۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان سے ہنسنے کا سبب پوچھا اور انہوں نے بتایا کہ ہم اس لیے ہنس رہے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں کیا معلوم قیامت کے دن ترازو کے اندر یہ پنڈلیاں احد پہاڑ سے بھی زیادہ وزنی ہے، ان کی یہ اہمیت ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ جب وزن رکھے گا تو اس کے اندر بندوں کو بھی تولا جائے گا، بندوں کے نام اعمال کو بھی تولا جائے گا اور ان کے دفتر کو بھی تولا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا اور امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے وزن کو بھاری کرے، ہمیں ایسے اعمال کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم
قیامت کے دن جب حاضر ہوں تو ہمارا وزن بھاری ہو. اب وہ کون سے اعمال ہیں جو قیامت کے دن خصوصی طور پر ترازو میں بھاری ہوں گے, اسے ہم آپ کے سامنے اگلی مجلس میں رکھتے ہیں. آج میں آپ سے اسی پر اکتفا کرتے ہوئے اجازت چاہوں گا, اگلی مجلس میں نئے عنوان کے ساتھ آپ سے ملتے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.